بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہوئی شمع روشن تو جلنے لگے پروانے، آغاز تو بسم اللہ انجام خدا جانے۔ پیارے دوستو، بڑھتی ہوئی بے روزگاری کے پیش نظر میں نے یہ ضروری سمجھا ہے کہ آپ دوستوں سے کچھ باتیں شیئر کریں۔ دوستو، یہ میں نے ایک چھوٹا سا سیٹ اپ بنایا ہے، یہ ہے ٹرکی برڈ۔ تو کوئی بھی دوست، چلو جس کو کوئی کاروبار، کوئی بزنس، چھوٹی موٹی کوئی نوکری کر رہا ہے، تو وہ ساتھ یہ چھوٹا سا سائیڈ بزنس کے طور پہ اپنا سیٹ اپ رکھ سکتا ہے۔ دوستو، یہ ٹرکی برڈ ایک سیدھی سادی بریڈ ہے، یہ اتنا کوئی وہ پروفیشنل نہیں ہے، یہ سیمپل سی بریڈ ہے۔ اس کا کھانے پینے میں جو کچھ بھی اس کو دو یہ کھا پی جاتا ہے۔ یہ اس کو پالک کاٹ کے ڈالی ہوئی ہے، تو یہ بڑے شوق سے کھا رہے ہیں۔ اور یہ ساتھ چھوٹا سا ایک برتن وہ میں نے لوہے کا رکھا ہوا تھا ڈبہ، لیکن یہ کھانے پینے میں تھوڑا سا ڈسٹرب ہوتے تھے، تو میں نے یہ لکڑ کا نا چھوٹا سا یہ بنا کے رکھ دیا، تو اس میں ان کو ڈالتا ہوں، تو یہ ماشاءاللہ اچھے طریقے سے کھا جاتے ہیں اور ضائع بھی نہیں کرتے۔ یہ ساتھ میں نے ایک پانی کا برتن رکھا ہوا ہے، تو پانی پیتے ہیں۔ یہ میں نے ایک کیج بنایا ہے ان کا، یہ تقریباً جو ہے نا یہ 11 فٹ اس کا جو ہے وہ لمبائی ہے، اور تقریباً 7 فٹ اس کی چوڑائی ہے۔ تو یہ چھوٹا سا کیج ہے، اس میں یہ 2 پیر ہیں، اور یہ بڑی آسانی سے گھوم پھر سکتے ہیں، اور بہت اچھے طریقے سے یہ رہ رہے ہیں۔ اور نیچے میں نے تھوڑا سا وہ ان میں برادہ سا ڈالا تھا، لیکن ساتھ وہ چاول کی جو پرالی ہے یہ بھی ڈال دیا۔ چلو اس میں تھوڑا سا جو ہے ان کے پاؤں وغیرہ جو ہیں وہ صاف ہو جاتے ہیں، جب یہ گھومتے ہیں تو اس میں پھرتے چلتے ہیں تو یہ پاؤں صاف ہو جاتے ہیں۔ تو دوستو، یہ بہت اچھی بریڈ ہے، اس میں ایک تو بیماری بہت کم ہے، دوسرا اس کا یہ ہے کہ یہ اگر آپ رکھ لیں گے تو اس کے لیے کوئی خاص انکوبیٹر کی بھی ضرورت نہیں ہے۔ یہ تقریباً سالانہ 80 انڈے دیتی ہے، تو ایک بار تقریباً 40-45 انڈے دے کے یہ کڑک ہو جاتی ہے، اور اس کو انڈے اگر جدھر دے رہی ہے تو اس کو ادھر ہی انڈے ادھر سے نہ اٹھاؤ، تو یہ بیٹھ جائے گی اور بچے نکال جائے گی۔ اور مزے کی بات کہ یہ نر اور مادہ جو ہے یہ دونوں بیٹھتے ہیں۔ اگر مادہ بیٹھی ہے، وہ تھک گئی ہے، وہ اٹھ جائے گی، تو اس میں وہ پھر نر بیٹھ جائے گا۔ تو اس کا یہ بھی ہے کہ اگر آپ کے پاس یہ 2 پیر ہیں تو دونوں ہی انڈے دے رہے ہیں، تو ایک پیر کے نیچے بچے نکلوا لو، تو وہ بچے اٹھا کے آپ پال لیں، تو دوبارہ پھر اس کے نیچے انڈے رکھو گے تو یہ دوبارہ پھر بیٹھ جائے گی انہی انڈوں پہ، دوسرے انڈوں پہ پھر بچے نکال جائے گی۔ وہ بچے اٹھا کے پھر رکھ دو، 3-4 بار بھی اگر اس کے نیچے آپ انڈے رکھیں گے تو یہ بچے نکال جائے گی۔ یہ بہت ہارڈ بریڈ ہے، بیماری کے چانسز وغیرہ بھی بہت کم ہوتے ہیں۔ زیادہ تر اس کا وہ ہوتا ہے، اس کو خطرہ جو اس کے چہرے پہ، گردن پہ وہ دانے وغیرہ نکل آتے ہیں، تو اس کے لیے جو ہے اس کا ایک سیرپ ہے اینٹی فوکس۔ یہ یوٹیوب سے ایک دوست نے بتایا تھا مجھے، میرا تو اتنا وہ ایکسپیرین نہیں ہے ان کے بارے میں، پہلی دفعہ لے کے آیا ہوں، تو آپ دوستوں سے اسی لیے شیئر کر رہا ہوں کہ چلو کوئی تھوڑی بہت آپ سے معلومات ملے گی، تو تھوڑا سا میرا بھی وہ تجربہ بڑھتا جائے گا ساتھ ساتھ۔ تو اس میں یہ گھر کا جو بچا کھچا ہوتا ہے، کوئی سالن وغیرہ، دال سبزی، وہ بھی آپ اس میں ڈال سکتے ہیں اس کے آگے، یہ وہ بھی کھا جاتی ہے۔ تو باقی اس کو رکھنے میں انشاءاللہ کوئی پریشانی اور کوئی دقت نہیں پیش آتی۔ تو یہ میں نے 2 پیر خریدے ہیں، ایک سرخ ہے اور ایک یہ بلیک ہے۔
تو ایک ابھی میں نے جو ہے نا ایک پیر بک کروایا ہوا ہے سب وائٹ رنگ کا، تو وہ مجھے وہ بھائی جن سے میں نے لینا ہے بک کروایا، وہ کہہ رہے تھے کہ کل تک تقریباً آپ کا وہ جو ہے نا وہ دونوں آ جائیں گے، تو پھر انشاءاللہ دوستوں کے ساتھ وہ بھی میں شیئر کروں گا۔ تو شکریہ، السلام علیکم۔